अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपकी खिदमत में वीडियो बनाने का बेहतरीन और आसान तरीका बताया जाएगा। वीडियो बनाना, यूट्यूब पर डालना और उस पर थंबनेल यानी टाइटल लगाना, ये 3 फंक्शन हैं और इन्हें करने के बहुत से तरीके हैं। हर एक इसे अपने तरीके से करता है, लेकिन मैं आपको बहुत आसान तरीके से वीडियो बनाना सिखाती हूँ और ये इतना आसान तरीका है कि आप हैरान रह जाएंगे। सबसे पहले नंबर पर हमें वीडियो बनाने के लिए क्या किया चाहिए। नंबर 1, अब मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ, ये स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा है। यूट्यूब हमें चाहिए और काइन माइस्टर चाहिए और लोगो पैड प्लस चाहिए, वीटी स्टूडियो चाहिए, जेड स्क्रीन शॉर्टर चाहिए, जेड स्क्रीन रिकॉर्डर और श्रोम। ठीक है, ये सारी चीज़ें अगर हमारे पास यहाँ पे डाउनलोड कर लें, हम प्ले स्टोर की मदद से इन चीज़ों को डाउनलोड कर लें तो बहुत आसान तरीके से हम वीडियो बना सकते हैं। तो चलिए आइए, सबसे पहले है नंबर 1 कि हम वीडियो कैसे बनाएं। आपके जहन में जो भी टॉपिक हो, आप उसे उसकी वीडियो बना सकते हैं। ये मज़ाहिया भी हो सकता है, संजीदा भी, मालूमाती भी हो सकता है और हल्के फुल्के तरीके से माशरे की कमज़ोरियों को उजागर करना और उनको ठीक करने के तरीके भी हो सकते हैं। टेक्निकल भी हो सकती है, गर्ज हर तरह की वीडियो बन सकती है। ये आप पर मुनहसिर है कि आप कैसी वीडियो बनाना चाहते हैं। वीडियो में एक बात हमेशा याद रखें कि वो मुखरिबुल अखलाक ना हो और उसे देखकर कुछ ना कुछ सीखने को मिले। तनकीदी वीडियो भी मत बनाएं और किसी को बुरा भला कहने वाली वीडियो भी मत बनाएं। बस इन चीज़ों को मद्देनज़र रखें कि वीडियो आपकी शख्सियत की आईनादार है और यकीनन आप ये चाहते हैं कि हर कोई आपकी वीडियो पसंद करे और तारीफ़ करे। इसलिए आप बेहतरीन वीडियो बनाएं। अपने कैमरे या मोबाइल की मदद से आप वीडियो बना सकते हैं। मैं भी मोबाइल की मदद से ही वीडियो बनाती हूँ। फ़र्ज़ करें 2 बच्चे खेल रहे हैं और आपको वो बहुत अच्छे लग रहे हैं। आप अपने मोबाइल की मदद से उनकी वीडियो बनाएं। अच्छा, उसके बाद है कि नंबर 2, वीडियो का थंबनेल बनाना। इस पर आपने वीडियो का नाम लिखना है। कोई तस्वीर वीडियो के टॉपिक से मिलती जुलती हो तो तस्वीर लगाएं, फिर उसकी अहमियत पर एक ज़ोरदार जुमला लिखें कि लोगों को जो अट्रैक्ट करे और वो आपकी वीडियो देखने पर मजबूर हो जाएं। अच्छा, नंबर 3, इसके लिए थंबनेल बनाने का तरीका। लोगो पैड प्लस की मदद से थंबनेल बनाना बहुत आसान है, मैं भी ऐसा ही करती हूँ। और भी बहुत सारे ऐप हैं मोबाइल पर जिससे थंबनेल बन सकता है, लेकिन लोगो पैड प्लस बहुत आसान तरीका है। इसे इंस्टॉल करें। आपका जीमेल का एड्रेस अगर है तो ठीक है, वरना आप अपना जीमेल एड्रेस बनाएं, उसके बगैर वीडियो नहीं बन सकती। और इसके बाद आपके मोबाइल पर श्रोम का होना भी बहुत ज़रूरी है। थंबनेल बनाने का तरीका मैंने अपनी दूसरी वीडियो में दिया है, इसके लिए आप मेरी वो वीडियो देख सकते हैं। आप थंबनेल बनाकर उसे सेव कर लें और फिर वीडियो को अपलोड करने के लिए शेयर या फॉरवर्ड का बटन दबाएं। मसलन फ़र्ज़ करें यहाँ पे हमने एक वीडियो बनाई है, ये देखें, ये हमारी वीडियो यहाँ पे पड़ी हुई हैं। ये फ़र्ज़ करें मैंने यहाँ से एक वीडियो उठाई है और उसके बाद मैं टाइलन पे क्लिक करती हूँ, यानी कि इसको हम ना शेयर कर रहे हैं। तो कहाँ पे शेयर करना चाहते हैं आप, फ़ेसबुक पे या यूट्यूब पे। हमने चूँकि वीडियो यूट्यूब पे डालनी है, इसलिए हम यूट्यूब पर क्लिक करेंगे। यूट्यूब पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का फंक्शन आएगा कि आपकी वीडियो सामने होगी और नीचे टाइटल आएगा कि यहाँ पे आप अपना टाइटल लिखें। टाइटल जो वीडियो का नाम हो वो है, तो आप यहाँ पर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे लिख लें, उसका नाम लिख लें। उसके बाद नीचे डिस्क्रिप्शन का है, जहाँ पे पेन बना हुआ है यहाँ पे आपकी वीडियो का डिस्क्रिप्शन आएगा।
کہ آپ نے اس ویڈیو میں کیا بتانا چاہا ہے۔ تو یہ ڈسکرپشن آپ 5000 حروف پر مشتمل لکھ سکتے ہیں، کم بھی ہو سکتا ہے لیکن اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ اچھا، پھر اگر آپ کے ڈسکرپشن میں کوئی چیز لکھی ہوئی ہے، اب یہ دیکھیں میں نے یہاں پہ ٹائٹل پہ کلک کیا ہے تو نیچے لکھنے کا فنکشن آ گیا ہے۔ اب آپ یہاں پہ لکھیں گے، ٹائٹل فتش ہو جائے گا، تو اس کے بعد آپ نے ڈسکرپشن پہ جانا ہے۔ اگر ڈسکرپشن کے کالم میں پہلے سے ہی کچھ پڑا ہوا ہے تو آپ اس کو ڈیلیٹ کر دیں، اور ڈیلیٹ کرنے کے بعد آپ یہاں پر اپنی ویڈیو کا ڈسکرپشن لکھیں۔ اپنی ویڈیو کا ڈسکرپشن لکھنے کے بعد آپ اسی فینسٹر میں نیچے دیکھیں تو ٹیگ ہنسوفیگن کا بٹن ہے، یعنی ٹیگس آپ کیا لگانا چاہتی ہیں، اس کو کیا عنوان دے سکتی ہیں۔ اس سے مراد یہ ہے کہ لوگ کس عنوان کے تحت اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی ڈھونڈے تو اس کو جو کچھ وہ سوچ کے اپنا عنوان دے گا تو وہ عنوان 4-5 ملتے جلتے ایک سے عنوان آپ یہاں پر دے سکتی ہیں۔ جیسے کہ اگر فرض کریں تھم نیل کا ہے تو تھم نیل کیسے بنایا جا سکتا ہے، نمبر 1 یہ ایک ٹائٹل ہے۔ نمبر 2 تھم نیل بنانے کا طریقہ۔ نمبر 3 تھم نیل بنانے کا نہایت آسان طریقہ۔ نمبر 4 ہاؤ ٹو میک تھم نیل۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح آپ اردو اور انگلش دونوں میں اپنے عنوان جو ہے مختلف کر کے لکھ سکتی ہیں۔ اس کے بعد آپ آ جائیں ہوخ لارڈن پہ۔ اب یہ اوپر اپلوڈ کا بٹن نیلے رنگ کا جو خانہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ اپلوڈ کا خانہ ہے۔ اس کے اوپر جب آپ کلک کریں گی تو آپ کی ویڈیو اپلوڈ ہونی شروع ہو جائے گی۔ پھر آپ کو کیسی نظر آئے گی، ذرا اگلے صفحے پہ چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ سب سے اوپر جو ویڈیو ہے یہ میری اپلوڈ ہو رہی ہے۔ اس کا اس طرح سے اپلوڈ ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی۔ ویڈیو اپلوڈ ہونے پہ تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ویڈیو کتنی لمبی ہے۔ اگر آپ کی ویڈیو 3-4 منٹ کی ہے تو یہ جلدی اپلوڈ ہو جائے گی، لیکن اگر آپ کی ویڈیو 10-12 منٹ کی ہے تو اس پہ 15 سے 20 منٹ لگیں گے۔ اس لیے آپ اپنا موبائل ایک طرف رکھ دیں اور انتظار کریں۔ 15-20 منٹ انتظار کرنے کے بعد پھر دوبارہ آپ کھولیں گی تو آپ کو یہ فنکشن نظر آئے گا۔ اب یہ اس فینسٹر میں آپ کی ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے۔ اب ہم نے اس صورت کے بعد یہاں پر تھم نیل لگانا ہے۔ تو تھم نیل کے لیے ہم کیا کریں گے کہ ہم وی ٹی اسٹوڈیو پہ جائیں گے۔ یہ وی ٹی اسٹوڈیو ہے، یہ دیکھیں یہ وی ٹی اسٹوڈیو ہے۔ اس کے اوپر ہم جا کے کلک کریں گے تو ہماری ویڈیو اس طرح یہاں پڑی ہوئی ہوگی۔ یہاں پہ ویڈیو ہماری تیار پڑی ہوئی ہے، اس کی تھم نیل چاہیے تو ہم نے اس پہ کلک کریں گے تو ہمیں کچھ اس طرح کا فینسٹر کھلے گی اور ایسے نظر آئے گی۔ اب یہاں پہ دائیں طرف اور بائیں طرف دونوں طرف ایک پین نظر آئے گا۔ آپ نے دائیں طرف کے پین پہ کلک کرنا ہے، اس کا مطلب ہے کہ تھم نیل لگانا ہے ہم نے۔ تو تھم نیل لگانے کے لیے جب ہم کلک کریں گے تو اس کے بعد یہ والی فینسٹر کھلے گی۔ تو اب بائیں طرف کا جو پین ہے اس کے اوپر ہم کلک کریں گے تو یہ والی فینسٹر کھلے گی۔ اب یہاں پہ یہ تھم نیل لگانے کے لیے ہماری ویڈیو اوپر پڑی ہوئی ہے اور نیچے تھم نیل کے آپشن ہیں۔ آپ نے بائیں طرف یہ جو خانہ ہے جس میں تھم نیل لکھا ہوا ہے اس کو کلک کرنا ہے، اور اس کے اوپر گیلری کا نشان بنا ہے تو اس کو کلک کرنے سے آپ کی گیلری کھل جائے گی، اور گیلری سے آپ اپنا تھم نیل اٹھائیں، یعنی کہ تھم نیل کے اوپر کلک کریں تو یہ دیکھیں جیسے کہ میں نے دیکھا تھم نیل پہ میں نے کلک کیا تو میری ویڈیو کے اوپر یہ تھم نیل آ گیا ہے۔ اب تھم نیل جو ہے یہ ہم نے اس کو سیو کر لینا ہے۔ اس کے اوپر سیو کا بٹن آتا ہے، اس کو سیو کریں گے تو یہ تھم نیل اس کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اب ہماری ویڈیو جو ہے بالکل تیار ہو گئی ہے۔ اب ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے موبائل کو بند کر کے رکھیں گے اور اس کے بعد دوبارہ کھولیں گے تو ہم جا کے وی ٹی اسٹوڈیو میں دیکھیں گے تو ہماری ویڈیو تیار ہوگی، تو اس کو ہم وہاں سے دوسرے پروگراموں میں شیئر کر سکتے ہیں، اپنے عزیزوں دوستوں کو بھیج سکتے ہیں، فیس بک پہ بھیج سکتے ہیں۔ تو یہ انتہائی آسان طریقہ تھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ طریقہ بہت پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔